کیا آپ جانتے ہیں کہ دنیا میں کچھ ایسے بدبخت لوگ بھی رہتے ہیں جن کی نہ نماز قبول ہوتی ہے نہ روزہ اور نہ ہی ان کی قربانی اللہ کے دربار میں قبول ہوتی ہے وہ اللہ کی راہ میں جانور ذبح کرتے ہیں مہنگے جانور خریدتے ہیں اس امید پر کہ انہیں بے شمار ثواب ملے گا لیکن افسوس ثواب کے بدلے ان کے نامہ اعمال میں گناہ لکھے جاتے ہیں وہ جانور کو ذبح کرتے ہیں مگر وہ جانور اللہ کے نزدیک کسی کام کا نہیں رہتا ایسے لوگ خود کو نیک سمجھتے ہیں مگر ان کی نیکیوں کے پردے میں چھپے وہ گناہ جنہیں اللہ کے قریب ہونے کی بجائے وہ انہیں دور کر دیتے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی قربانیوں سے نہ صرف دنیا والوں کو دھوکہ دیتے ہیں بلکہ اللہ کو بھی راضی کرنے میں ناکام رہتے ہیں آپ سوچ رہے ہوں گے آخر یہ کون سے لوگ ہیں آخر وہ کون سے اعمال ہیں جو ان کی عبادت کو بیکار کر دیتے ہیں آخر وہ کون سی غلطیاں ہیں جو ان کے ثواب کو گناہوں میں تبدیل کر دیتی ہیں آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو یہی سب بتائیں گے دوستو قربانی کی فضیلت کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اللہ کے نام پر خلوص نیت کے ساتھ قربانی کرتا ہے اس کے ہر بال کے بدلے میں ایک نیکی لکھی جاتی ہے قربانی اللہ کے قریب ہونے کا ذریعہ ہے یہ وہ عمل ہے جس کے ذریعے انسان اللہ کی رضا کو پانے کی کوشش کرتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا وہ عظیم واقعہ تو سب ہی جانتے ہیں جب اللہ نے انہیں خواب میں حکم دیا کہ اپنے پیارے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو میری راہ میں قربان کر دو یہ کیسا حکم تھا ایک باپ کے لیے سب سے بڑی آزمائش اپنی اولاد کی محبت کو اللہ کی محبت پر قربان کرنے کا حکم حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حکم کو سچا جانا اور اپنے بیٹے کو لے کر باہر نکلے راستے میں شیطان نے کئی بار انہیں ورگلانے کی کوشش کی دل میں وسوسے ڈالے مگر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک لمحے کے لیے بھی اپنے قدم نہیں روکے شیطان نے یہ بھی کوشش کی کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ حضرت حاجرہ رضی اللہ عنہ کو جا کر بتائے کہ تمہارا شوہر تمہارے بیٹے کو قتل کرنے جا رہا ہے مگر اللہ نے حضرت حاجرہ علیہ السلام کے دل میں صبر اور سکون ڈال دیا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب اپنے بیٹے کو زمین پر لٹایا اور چھری اٹھائی تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا ابا جان آپ مجھے اللہ کی راہ میں قربان کر رہے ہیں تو مجھے مضبوطی سے باندھ لیں تاکہ میں تڑپ نہ سکوں اور اللہ کا حکم پورا ہو جائے یہ کیسی تابع داری تھی یہ کیسا صبر تھا مگر اللہ کو اپنے بندوں کی وفاداری عزیز تھی اس لیے اللہ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بچا لیا اور ایک عظیم قربانی یعنی دنبا عطا فرما دیا یہی وہ قربانی ہے جو ہم ہر سال اللہ کی راہ میں کرتے ہیں تاکہ ہم اس عظیم واقعے کو یاد رکھیں اور اپنے دلوں میں اللہ کی محبت کو باقی رکھیں اب بات کرتے ہیں کہ آخر وہ کون سے پانچ بدبخت لوگ ہیں جن کی قربانی قبول نہیں ہوتی میرے محترم بھائیو حضرت شیخ سادی رحمۃ اللہ علیہ ایک بہت بڑے درویش گزرے ہیں اور ان کے پاس ایک دن ایک عورت آئی اور کہنے لگی حضرت وہ کون سے لوگ ہیں جو عبادتیں کرتے ہیں نمازیں پڑھتے ہیں روزے رکھتے ہیں لیکن پھر بھی جہنم کا ایندھن بن جائیں گے حضرت سادی نے اس عورت کی طرف دیکھا اور فرمایا خاتون دنیا میں پانچ ایسے بدبخت لوگ رہتے ہیں جن کی نہ نماز قبول ہوتی ہے نہ روزہ نہ قربانی اور یہی وہ لوگ ہیں جو عبادت کرنے کے باوجود بھی جہنم کی آگ میں جھونک دیے جائیں گے عورت نے حیرت سے پوچھا حضرت جلدی بتائیں وہ کون سے گناہ ہیں حضرت شیخ سادی رحمت اللہ علیہ نے گہری سانس لی اور فرمایا پہلا گناہ وہ شخص جس کی بیوی بن ٹھن کر خوشبو لگا کر گھر سے باہر نکلتی ہے اور یہ سوچتی ہے کہ ہر دیکھنے والا مرد اسے بار بار دیکھے اس پر نظریں ڈالے اس کی تعریف کرے اور اسے تعلق بڑھانے کی کوشش کرے ایسی عورت کے قدموں میں شیطان بیٹھا ہوتا ہے اور اس کا ہر قدم اسے جہنم کی طرف لے جاتا ہے اور اگر اس کا شوہر یہ سب کچھ جانتے ہوئے بھی خاموش رہے اس کی بے حیائی کو دیکھتے ہوئے بھی آنکھیں بند کر لے تو حضرت نے فرمایا ایسا شوہر بھی قبر سے سیدھا جہنم میں جائے گا اور ایسی بیوی بھی یہ دونوں اللہ کے عذاب سے بچ نہیں سکیں گے میری پیاری بہنوں اور میرے محترم بھائیوں یہ وہ پہلا گناہ ہے جس کی وجہ سے انسان کی تمام عبادتیں برباد ہو جاتی ہیں شیخ سادی نے فرمایا اے عورت دوسرا گناہ یہ ہے کہ شراب کے عادی شخص کی عبادت بھی قبول نہیں ہوتی وہ شخص جو دن رات شراب کے نشے میں دھت رہتا ہے جس کی زندگی کا کوئی لمحہ بغیر شراب کے نہیں گزرتا وہ انسان اپنے رب سے کتنا دور ہو چکا ہے اس کا اندازہ خود اسے بھی نہیں ہوتا حضرت نے فرمایا ایسا شخص جس گھر میں رہتا ہے وہ پورا گھر تباہی کی دلدل میں دھنسا ہوا ہوتا ہے اس کے ہر قدم پر اللہ کی لانت برستی ہے اور افسوس اس کے قریب رہنے والے بھی اللہ کی لانت سے بچ نہیں سکتے کیونکہ وہ اس کو روکتے نہیں بلکہ اس کے ساتھ اس کے اس گناہ میں شریک ہو جاتے ہیں ایک شرابی کی نہ تو نماز قبول ہوتی ہے اور نہ روزہ اور نہ قربانی اور اس کی ہر عبادت اس کے منہ پر مار دی جاتی ہے اپنے گھروں کو اللہ کے ذکر سے آباد کریں یہی نجات کا راستہ ہے یہی کامیابی کی کنجی ہے اور ابھی تو میں نے دوسرا گناہ بیان کیا ہے باقی تین گناہ ابھی ایسے ہیں جو آپ کے دلوں کو ہلا کر رکھ دیں گے تو میرے ساتھ جڑے رہیے حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تیسرا گناہ وہ شخص کرتا ہے جو اپنی بیوی کو اس کا حق نہیں دیتا حالانکہ وہ صاحب استاد ہے ایسے شخص کے بارے میں فرمایا گیا کہ وہ دنیا میں تو شاید اپنی بیوی کے حقوقوں کو پامال کر کے خوش ہو جائے لیکن قیامت کے دن جب اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوگا تو اس کی عبادتوں کے بدلے اس کی بیوی کے حقوق کا حساب لیا جائے گا میرے محترم بھائیوں یہ کتنا بڑا ظلم ہے کہ اللہ نے مرد کو قوام بنایا نان و نفقہ کا ذمہ دار بنایا اور جب وہ اپنی بیوی بی کی ضرورتوں کو پورا نہیں کرتا اس کی چھوٹی موٹی خواہشات کو نظر انداز کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس پر ناراض ہو جاتا ہے فرمایا ایسے شخص کی نہ نماز قبول ہوتی ہے نہ روزہ نہ قربانی وہ دن رات عبادت کرتا ہے تسبیحیں پڑھتا ہے لیکن جب بیوی بی کی حق تلفی کرتا ہے تو اس کی ہر عبادت رد کر دی جاتی ہے بیوی اللہ کی امانت ہے وہ ماں بہن بیٹی کو چھوڑ کر شوہر کے گھر آتی ہے اپنا سب کچھ چھوڑ کر شوہر کی محبت میں اس کے سائے میں پناہ لیتی ہے لیکن جب شوہر اس کا حق مار دیتا ہے اس کی ضرورتوں کو نظر انداز کرتا ہے اس کی چھوٹی چھوٹی خواہشات کو پورا نہیں کرتا تو ایسا شخص اللہ کی بارگاہ میں ظالموں میں شمار ہوتا ہے حضرت شیخ سادی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا چوتھا گناہ وہ ہے جو شخص اپنے والدین کی نافرمانی کرتا ہے انہیں دکھ دیتا ہے ان کے دل کو تکلیف پہنچاتا ہے میرے محترم بھائیو والدین اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہیں یہ وہ ہستیاں ہیں جن کے قدموں تلے جنت رکھ دی گئی ہے لیکن افسوس آج کے دور میں کتنے ہی بدبخت لوگ ایسے ہیں جو اپنے والدین کو رلاتے ہیں ان کے دل کو چیر کر رکھ دیتے ہیں حضرت نے فرمایا جو شخص اپنے والدین کی نافرمانی کرتا ہے ان کے چہروں پر غصے کا سبب بنتا ہے ان کے دل کو درد دیتا ہے اس کی نہ تو نماز قبول ہوتی ہے اور نہ روزہ اور نہ ہی قربانی ایسے شخص کے لیے دنیا و آخرت میں سوائے بربادی کے کچھ نہیں ہے یاد رکھو وہ آنسو جو ماں کی آنکھوں سے گرتے ہیں وہ دعائیں نہیں بد دعائیں بن کر تمہاری زندگی کو تباہ کر دیتے ہیں میرے محترم بھائیوں والدین کا حق اللہ نے اپنے حق کے بعد سب سے بڑا قرار دیا ہے اللہ فرماتا ہے میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو اور اپنے والدین کے ساتھ احسن کرو والدین کی خدمت کرنا ان کے ساتھ نرمی سے پیش آنا ان کی دعائیں لینا یہ وہ اعمال ہیں جو اللہ کی رضا کا سبب بنتے ہیں آج ہم قربانیوں کے دن منا رہے ہیں جانور زبا کر رہے ہیں خون بہا رہے ہیں مگر کیا ہم نے اپنے والدین کی خدمت کی کیا ہم نے ان کے دل سے نکلی ہوئی آہوں کو سنا کیا ہم نے ان کے چہروں پر مسکراہٹ بکھیری اگر نہیں تو ہماری قربانی کا گوشت تو لوگوں کے پیٹ میں چلا جائے گا مگر اللہ کی بارگاہ میں اس کی قبولیت نہیں ہوگی حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ نے فرمایا پانچواں گناہ وہ ہے جو شخص شرک کرتا ہے اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک ٹھہراتا ہے میرے محترم بھائیوں بہنوں شرک ایک ایسا گناہ ہے جسے اللہ تعالیٰ کبھی معاف نہیں کرتا اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جس شخص نے شرک کیا اس کی نہ نماز قبول ہوتی ہے نہ روزہ نہ قربانی شرک اللہ کے دربار میں سب سے بڑا جرم ہے اللہ فرماتا ہے میں ہر گناہ معاف کر دوں گا مگر شرک کو ہرگز معاف نہیں کروں گا ہم جانور ذبح کرتے ہیں تو ہم یہ نیت کرتے ہیں کہ یہ جانور اللہ کی رضا کے لیے ہے مگر وہ قربانی کیسے قبول ہو سکتی ہے جب ہمارا دل اللہ کی بجائے کسی اور پر بھروسہ کرے اللہ فرماتا ہے میری عبادت میں کسی اور کو شریک نہ کرو جو شخص میرے ساتھ کسی اور کو شریک ٹھہراتا ہے اس کی عبادتوں کو میں ضائع کر دیتا ہوں محترم بھائیوں بہنوں یہ ہیں وہ پانچ گناہ جو کسی بھی عبادت کو قبول نہیں ہونے دیتے اگر آپ نے یہ پانچ گناہ کیے ہیں تو یاد رکھنا تمہاری قربانی تمہاری کوئی عبادت قبول نہیں ہوگی اور تمہاری قربانی بھی ضائع ہو جائے گی اس کی کوئی قبولیت نہیں ہوگی میں امید کرتا ہوں کہ آج کا بیان آپ کو بہت اچھا لگا ہوگا اگر آج کا بیان آپ کو اچھا لگا ہو تو لائک کریں کومنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں مزید ایسی ہی اچھی اچھی ویڈیو کے لیے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو کے ساتھ اپنا خیال رکھیے گا اللہ حافظ